अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज स्टूडेंट्स आपको मैं एक प्रोग्राम बताने जा रहा हूँ जो फेस या टॉप मिलिंग प्रोग्राम है। जो किसी भी आपके पास कोई पीस है तो उसके ऊपर आपने कट लगाना है, उसके साइज़ को या थिकनेस को कम करना है, या कोई मटेरियल आप का जो साइज़ आपने बनाना चाहते हैं तो वो आप बना सकते हैं फेस मिलिंग से कट लगाकर। तो इसके लिए ये इंतहाई आसान और बहुत ही इजी प्रोग्राम है जो कि सब प्रोग्राम के बगैर हम बनाएंगे। तो सब प्रोग्राम पर भी प्रोग्राम मैंने बनाया हुआ है कि सब प्रोग्राम के ज़रिए हम 1 मिली या 2 मिली या 3 मिली के कट लेकर अगर ज़्यादा एक्स्ट्रा माल हमने काटना हो तो वो सब प्रोग्राम के ज़रिए बहुत आसानी से बन जाता है। उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दिया है मैंने, तो वहाँ से आप वो भी सीख सकते हैं। तो यहाँ हमने देखना यह है कि हमारे पास ये एक पीस है, इसका साइज़ ये आप ले लें कि 110 है, 110। इसको हम ले लेते हैं कि ये हमारे पास 200 है, सपोज करें 200। तो इसके सेंटर से यहाँ हम XY को 0 कर देंगे, X और Y यहाँ 0 हो जाएगा हमारा। तो यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस होगा ये 200 है तो ये 100 होगा, ये जो डिस्टेंस है 100 हो जाएगा। तो ये जो डिस्टेंस होगा यहाँ से यहाँ तक ये 110 है तो 55 हो जाएगा ये डिस्टेंस। और हमेशा राइट साइड जो एक्सिस है हमारे एक्स और वाई एक्सिस, राइट साइड हमेशा पॉजिटिव होते हैं और लेफ़्ट साइड माइनस होते हैं। ये हमारा एक्स है, एक्स इधर पॉजिटिव होगा, एक्स इधर इसके इस साइड माइनस होगा और इस सेंटर के इस साइड प्लस में होगा। और जो वाई होता है वो वाई नीचे, जो वाई एक्सिस है ये अगर इस सेंटर से ऊपर हो तो ये क्या होगा, पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव होगा। और नीचे वाई नेगेटिव होगा इस सेंटर से नीचे। तो हमने इसी सेंटर से सारा ऑपरेशन करना है, तो इस हिसाब से मैंने ये एक्सिस लगा दिए। अच्छा, इस प्रोग्राम में कुछ चीज़ों का ख़ास ख्याल रखा जाता है, वो हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर ये देखें कि सबसे पहले हम देखेंगे कि यहाँ कटर का डाया हम कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं। मतलब कटर डाया ये हम 60 का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप जितना भी इस्तेमाल कर लें उस हिसाब से प्रोग्राम आप बना सकते हैं। मैं 60 का इस्तेमाल करूँगा। तो दूसरी चीज़ का ख्याल रखा जाता है सेफ्टी डिस्टेंस। सेफ्टी डिस्टेंस ये क्या चीज़ है। और एक होता है कटर रेडियस। कटर का रेडियस हम कितना इस्तेमाल होगा, वो 60 है तो रेडियस उसका वो हो जाएगा। और इसके अलावा एक होती ओवरलैपिंग। ओवरलैपिंग ये क्या चीज़ है। ये 3 चीज़ों का यहाँ स्पेशली ख्याल रखा जाता है कि सबसे पहले हम देखेंगे सेफ्टी डिस्टेंस क्या है। सेफ्टी डिस्टेंस ये है कि ये हमारे पास एक मटेरियल है, तो इस फेस को हमने फिनिश करना है, इससे जो एक्स्ट्रा मटेरियल है उसको हम काटना है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे,
تو یہاں پر ہو سکتا ہے کوئی ایکسٹرا مٹیریل بھی ہو، رف مٹیریل، بعد میں ہم نے آؤٹ سائڈ ملنگ کر کے اس کو کاٹنا ہو. لیکن اگر نہیں بھی یہ مٹیریل نہیں بھی، یہ فائنل سائز ہمارے پاس موجود ہے اور ہم نے اس کے فیس پہ کٹ لگانا ہے، تو تب بھی ہم سیفٹی ڈسٹنس رکھ لینا بہتر ہے. اگر نہ بھی رکھیں گے تو کوئی پرابلم نہیں آتا. اگر یہ ایکسٹرا مٹیریل یہاں پر نہیں ہے تو رکھ لینا اس لیے بہتر ہے کہ جب آپ کا کٹر یہاں سے چلے گا اور اس طریقے سے چلے گا تو یہاں سے یکدم جھٹکا لے کے نہیں چلے گا، وہ پیچھے سے چلتا ہوا اپنی روٹین میں آئے گا اور آسانی سے اس کو کاٹ لے گا. اس لیے سیفٹی ڈسٹنس تھوڑا سا رکھ لینا بہتر ہوتا ہے. تو یہاں سے ہم نے کتنا سیفٹی ڈسٹنس رکھنا ہے؟ میں ادھر رکھ رہا ہوں 3 ملی. یہاں ہم 3 ملی لگا دیں گے کہ 3 ملی ہم سیفٹی ڈسٹنس. ایک چیز ہے اوور لیپنگ. اوور لیپنگ کیا چیز ہے؟ یہ بھی ایک سمجھنے والی چیز ہے کہ اگر ہم اس کے لیے یہ چیز سمجھیں کہ ہمارا فرض کریں یہ کٹر، ایک کٹ اس نے لگایا اس سائڈ، دوسرا کٹ ہم نے اس سے نیچے لگایا یہاں. یہ یہاں سے کٹ چلے گا، پھر کٹر یہاں سے نیچے آئے گا، جیسے ایسے چلتا تو یہاں سے پھر نیچے شفٹ ہوگا کٹر. تو ہمارا دوسرا کٹ ایسے ہم لے رہے ہیں تو اسی لائن سے ایسے چل پڑا. یہ جو ہے نا درمیان میں لائن، یہ لائن چھوڑے گا. اگر اس پر کچھ اوور لیپنگ ہم نے نہ چھوڑی تو یہ کیا کرے گا؟ یہ سینٹر میں کچھ لائن چھوڑتا جائے گا. تو اس لائن سے بچنے کے لیے ہم اوور لیپنگ کرتے ہیں. کچھ اوور لیپ دے دیتے ہیں 2 ملی، 1 ملی، 3 ملی، 4 ملی، اب زیادہ سے زیادہ بھی دے سکتے ہیں. تو کم سے کم ملی 2 ملی یا 3 ملی تک دے دینا چاہیے. تو یہ کیا ہے؟ یہ ہے اوور لیپنگ. یہ کٹر تھا، یہاں تک کٹنگ کی. یہ جب ایسے چلے گا کٹر یہاں تک کٹنگ ہو جائے گی. اب کیا ہے کہ جب کٹر نیچے آئے گا تو یہاں سے دوبارہ کٹ کرتے یہاں پر آئے گا. یہ ہمارا کٹر ہے جو یہاں سے کاٹ کے واپس آیا. تو یہ جو ہے نا ڈسٹنس تھوڑا سا اس کے درمیان یہ جو ڈسٹنس بن رہا ہے یہ 2-3 ملی آپ رکھیں. اس کو ہم اوور لیپنگ کہتے ہیں. اوور لیپنگ ڈسٹنس. تو یہ رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. تو میں نے یہاں 2 ملی رکھا ہے. 2 ملی میں نے یہ رکھوں گا. اور ایک ہے کہ یہ کنارہ ہے تو کنارے سے تھوڑا سا اوپر بھی کٹر چلنا چاہیے. تو وہ بھی میں نے اندازاً 3 ملی رکھ دیا. یہ والا یہ 3 ملی. تو یہ ہوتی ہے اوور لیپنگ کہ جہاں کٹر چل گیا ہے اس سے تھوڑا سا اندر کر کے یہ کٹر دوسرا کٹ لے تاکہ وہ لائننگ جو اس کے درمیان آئے گی یا آ رہی ہے وہ نہ آئے. یہ ہے اوور لیپنگ. ان چیزوں کا خاص خیال رکھتے ہیں فیسنگ کے پروگرام کے اندر. بڑا میٹر کرتا ہے یہ. اچھا، اب ہم دیکھیں گے کہ یہ چیز آپ سمجھ گئے. اب ہم پروگرام کی طرف جاتے ہیں. پروگرام ہم نے کس طریقے سے بنانا ہے اس کا. یہ ہم پروگرام کا ایک نمبر دے دیتے ہیں O002. یہ میں نے پروگرام کو نمبر دے دیا. ایک 2 دے لیں، 1 دے لیں، 3 دے لیں، جو آپ کی مرضی ہے. اس کے بعد G0 G70 G21 G40 G90. یہ میں نے سارے کوڈز دے دیے. اس کے بعد ہم ٹول لے لیتے ہیں T01 M06. یہ ہم نے ٹول لے لیا ہے. اس کے بعد ہم نے پوزیشننگ بلاک دینا ہوتا ہے. پوزیشننگ بلاک ہی وہ مین چیز ہے جہاں سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں کسی بھی پروگرام کا.
कि हमने प्रोग्राम स्टार्ट करना है। 0 तो हमने यहाँ लिया, x y ये दोनों 0 हैं यहाँ पर, लेकिन हमने कट कहाँ से लिया है? यहाँ से। ये हमारे कटर, ये हमारा कटर, कटर का सेंटर हमने यहाँ लिया है, यहाँ, लेकिन हमने कट यहाँ से लेना है, यहाँ से लेना है थोड़ा सा ऊपर, ताकि ये ऊपर की तरफ आए। तो अब हम क्या करेंगे, कटर को यहाँ से हमने यहाँ शिफ्ट, ये वाला जो किया है ये होता है पोजीशनिंग ब्लॉक, कि हमने यहाँ से कट को स्टार्ट करना है। तो उसके लिए हम कैसे देंगे जी 0 जी 90 जी 54। ये जो x और y है ये है पोजीशनिंग ब्लॉक में मेन वैल्यू देनी, जहाँ से हम अपने प्रोग्राम को स्टार्ट देंगे। इसको हमने सोच और समझ के देना होता है। तो हम x क्या देंगे यहाँ पर, देखें कि यहाँ से ऊपर है 55 है, तो कटर हमारा यहाँ पर है, तो कटर है 60 का 60 का कटर है। तो इसका मतलब है कि ये 30 मिली इस साइड है और 30 मिली यहाँ से इस साइड है। तो हम चाहते हैं कि कटर को 30 मिली तो इधर है, तो हम 3 मिली कम से कम इस किनारे से ऊपर शिफ्ट कर दें, कटर को ऊपर शिफ्ट कर दें। तो कितना मिली हम ऊपर लेकर जाएंगे? 55 तो है, 55 से 30 पहले ही माइनस है, तो कितना रह गया पीछे? 25। ये 55 से इसका रेडियस जब माइनस करेंगे कटर का, तो पीछे रह जाएगा 25। तो 25 में हम 3 मिली और ऐड कर देंगे, 3 मिली और ऐड कर देंगे। तो 3 मिली और ऐड कर देंगे तो y कितना हो जाएगा? 26, 27, 28। 28 प्लस में, ये तो प्लस है, हम ऊपर लेके जा रहे हैं, नीचे नहीं, ऊपर से काट लेंगे। तो ये प्लस में 28 आ गया। तो x ये तो हमने ऊपर शिफ्ट किया। अब इसी तरह x है, x हम कितना लेंगे? ये हम माइनस में ले रहे हैं, इधर से कट नहीं लेंगे, हम इधर से ले रहे हैं। तो इधर से कट लेने के लिए हमने एक तो माइनस है कि माइनस में से कट ले रहे हैं, दूसरी माइनस में क्या वैल्यू देंगे हम, ये देखेंगे कि यहाँ से यहाँ लेकर यहाँ से यहाँ तक कितना है? 100। दूसरा सेफ्टी डिस्टेंस कितना है? 3 मिली हम दे रहे हैं, इसको प्लस कर लें। उसके बाद इसका रेडियस कितना है, क्योंकि यहाँ कटर खड़ा है तो 30 मिली इधर है पहले ही, ठीक हो गया। तो हमारा कटर 100 और 103 लेकर यहाँ तक आ गया, तो यहाँ से आगे हमने शिफ्ट करना है। तो इसका रेडियस हम और प्लस कर देंगे, रेडियस कितना है? 30। ये क्या है? सेफ्टी डिस्टेंस। ये क्या है? कटर रेडियस। इनको प्लस करेंगे तो 133 हो गया। ये हमारा x आ जाएगा, x की वैल्यू ये आ गई। तो x आ गई, हमने x की वैल्यू ये है और लगानी हमने माइनस में है, तो माइनस में लगाकर 133 आ गया। ये हमारी x में वैल्यू आ गई। अब चीज़ है कि ये हमारा पोजीशनिंग ब्लॉक है, इसी को समझना। अच्छा, ये चीज़ है कि इसमें हमेशा आप G90 का इस्तेमाल करें। पोजीशनिंग ब्लॉक में हर किसी का अपना तरीका है, लेकिन अगर आप इससे 90 में इस्तेमाल करेंगे तो सबसे बेहतरीन और आसान है और इजी है समझना इसको। तो हमेशा आप G90 में ही पोजीशनिंग ब्लॉक बनाएं। मेरा अपना तरीका है, मैं इसी तरीके से बनाता हूँ। तो अब हमारा यहाँ आकर कटर खड़ा हो गया, यहाँ से हमने
کیا کرنا ہے کہ اس ہم G43 لگا دیتے ہیں. G43 لگا دیا. H01 Z1 100. یہاں پر ہم اسپنڈل کو بھی چلا لیتے ہیں اور M03 سے اسپنڈل گھومتا ہے اور یہ سپیڈ ہے. ہم نے کتنی اس کو سپیڈ سے روٹیٹ کروانا ہے اسپنڈل کو. اچھا، یہ تو ہمارا یہاں پر ٹول گھومنا سٹارٹ ہو گیا. آگے ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کٹر کو یہاں تو آ گیا، اب اسے نیچے لے کر آنا ہے اس کی بیس کے ساتھ جہاں ہم نے کٹ لینا ہے. یہ اہم چیز ہے. یہ G0 کے ساتھ ہم لے کر آئیں گے. G0 Z2 اور ساتھ ہی ہم نے اپنے کولنٹ کو بھی آن کر لیا 08 لگا کر. M08 جو کولنٹ آن کرنے کے لیے ہے. VMC مشین پر کولنٹ آن کر سکتے ہیں اس سے. اور ہم نے ریپڈ میں Z2 تک لے کر آئے. ریپڈ میں Z2 تک ہم لے کر آنے کا مقصد یہ ہے کہ اس سے 2 ملی اوپر کھڑا ہو جائے گا. تو کیونکہ 2 ملی میٹر اس سے اوپر کھڑا ہو جائے گا، اس کے بعد یہ آرام سے جو فیڈ دیں گے اس سے وہ کٹ لے گا. یہی ہم کٹ لے لیتے ہیں کیونکہ ہم سب پروگرام نہیں بنا رہے، ورنہ سب پروگرام میں ہم کٹ لیتے. تو ہم یہیں پر کٹ لے لیں گے. G01 Z-1 اور ساتھ فیڈ بھی دے دی 200. یہ میں نے 200 فیڈ دی. آپ کوئی بھی دے سکتے ہیں. میں نے 1 ملی کا کٹ لیا ہے، آپ بھی 1 کا لے لیں، 2 کا لے لیں، یا جتنا بھی آپ مٹیریل کے حساب سے اور ٹول کے حساب سے لگا سکتے ہیں. تو یہاں پر ہم نے کٹ لے لیا. ادھر ہی کٹ لینے کے بعد ہم موو کریں گے اس طرف موو کریں گے. تو اس طرف ہم نے موو کرنا ہے. تو یہ ڈسٹنس ہے 100. تو یہاں مائنس میں یہاں تک 100 ہے، تو یہاں پلس میں 100 ہے. تو ہم 100 تک چلے جائیں گے. یہاں سے موو کریں گے، یہاں تک پہنچ جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. یہ کٹ ہمارا چلتا چلتا یہاں آ جائے گا. تو G01 X 100 X یہ مائنس میں تھا نا، پہلے ادھر کھڑا تھا، پلس میں ہم 100 کی طرف چلا گیا. اب پلس میں چلا گیا تو پلس یہاں آ گیا ہمارا کٹر. یہاں سے ہم نے نیچے شفٹ کرنا ہے، یہاں اور پھر پیچھے کو کٹ لے کر جائے گا، یہاں واپس آ جائے گا. اچھا، ہم وائی اب پیچھے کتنا لے کر آئیں، یہ بھی ایک سمجھنے والی چیز ہے کہ وائی پیچھے ہم کتنا لے کر آئیں. وائی ہم ایک تو ہے کہ ہم 28 اوپر لے کر گئے تھے، یہاں 3 ملی اوپر تھا. تو اگر ہم واپس لے کر آئیں، یہاں 28 واپس لے آئیں، تو یہاں کیا ہو جائے گا 0. تو اس کا ڈایا کتنا ہے 60. تو ہم نے اوور لیپنگ کی 2 ملی رکھنی ہے، 2 ملی اوور لیپنگ کرنی ہے ہم نے. تو اس کا جتنا ڈایا ہے ہم نے اس کو یہاں تک لے کر آنا ہے کہ یہاں آ کے چلے. ٹھیک ہو گیا. اور اس سے بھی تھوڑا سا باہر رہے اس کنارے سے. ٹھیک ہے. تو اوور لیپنگ بھی ہمیں یہ چاہیے، تو اوور لیپنگ کو بھی مینٹین کرنا ہے ہم نے. تو وائی چل کر یہاں تو آ گیا. اب یہاں سے نیچے کتنا جائے، یہاں تک تو تقریباً آ گیا، تو یہاں سے نیچے کتنا جائے. بھئی یہاں سے یہاں تو 28 ہے. ہم نے فرض کریں 2 ملی اوور لیپنگ رکھنی ہے، سپوز کر لیں. تو مطلب یہ ہے
2 ملی اوور لیپنگ رکھنی ہے تو 58 نیچے آنا چاہیے. نیچے کتنا آنا چاہیے؟ 58. کیونکہ 60 آ جائے گا تو پھر تو یہاں تک آ جائے گا تو اوور لیپنگ نہیں بچے گی. تو ہم نے یہاں سے جہاں سے یہ چل رہا ہے جس جگہ وہاں سے نیچے لے کر آنا ہے 2 ملی کم نیچے لے کر آنا ہے تاکہ 2 ملی اوور لیپنگ رہے. 58 لے کر آنا ہے تو ہم 28 پہلے ہی اوپر گئے ہوئے ہیں کیونکہ وائی 28 پہ تو کھڑے ہیں. تو اگر یہاں تک آتے ہیں ہم واپس تو یہاں 28 ہے مائنس 0 جب ہوگا تو 28 اس کا مائنس ہو جائے گا. 28 سے نیچے کتنا آئے یہاں واپس جانے کے لیے؟ یہ 28 تو ہم نے کل کتنا واپس آنا ہے 58. 58 ہم نے واپس آنا ہے 58. ہم نے یہاں سے نیچے 58 آنا ہے. تو 50 جب یہاں آئے گا تو پہلے 28 پہ کھڑا ہے تو یہاں آئے گا تو اس سے مائنس ہو جائے گا 28. 28 کو مائنس کیا 58 سے یہ پیچھے رہ گیا 30. پیچھے کتنا رہ گیا 30. یہاں 28 مائنس کریں گے 58 سے پیچھے 30 رہ جائے گا. تو اب آپ کیا کریں گے کہ نیچے پھر ہم 30 نیچے آ جائیں گے. نہیں سوری 30 ہم نیچے بالکل ہم یہاں 30 ملی نیچے آ جائیں گے کیونکہ پیچھے بچے گا 28. 58 سے مائنس ہوگا تو پیچھے 30 رہ جائے گا. تو نیچے کیا رہ جائے گا 30. تو ہم نے نیچے 30 آنا ہے. یہاں 0 مائنس میں وائی مائنس میں 30 آ جائے گا. تو یہاں کیا آ گیا جی 0 1 میں ہی آئیں گے. وائی کتنا آ جائے گا -30 کیونکہ 2 ملی میٹر میں نے اوور لیپنگ رکھی ہے اس حساب سے -30 آ جائے گا. اچھا -30 نیچے آ گیا. اب یہ کٹنگ کرتا کٹر ادھر آ جائے گا یہاں سے دوبارہ یہاں آ جائے گا واپس ایسے کٹنگ کرتا ہوا. تو دوبارہ ہم نے واپس کہاں لے کر جانا ہے جی 0 1 کے ساتھ تھی ایکس مائنس یہاں 100 بنتا ہے تو ہم باہر نکال لیتے ہیں. باہر کتنا نکالیں گے 133 ہی نکال لیتے ہیں. -133 یہ ہم نے باہر نکال لیا. اور اس کے بعد وہی جو کوڈ ہم نے استعمال کریں ان کو کینسل کر لیتے ہیں. جی 0 جی 40 Z100 M09 جو ہوتا ہے اس کولنٹ اس سے آف ہو جاتا ہے. M01 اور M30 یہ ہمارا پروگرام یہاں پر ختم ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.